بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. فیڈرل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ میں جو 671 نوکریوں کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے اس کی مکمل تفصیل موجود ہے اس ویڈیو کے اندر. مکمل تفصیل جاننے کے لیے آپ نے اس ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے. جیسے آپ ویب سائٹ www.dailyjob.com پہ آئیں گے, آپ نے فیڈرل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ والی جاب کو کرنا ہے اوپن. اوپن کرنے پہ آپ اس کی مکمل تفصیل دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ اس کا آفیشیل ایڈ موجود ہے. یہاں پہ آفیشیل ایڈ کے اندر سب سے پہلے اسسٹنٹ BS15 کی 3 اسامیاں دی گئی ہیں جو کہ پنجاب سندھ کے پی کے لیے ایک ایک ہیں. ان کے لیے عمر کی جو حد ہے وہ 18 سے 28 سال تک ہے, اور جو ایجوکیشن ہے وہ گریجویٹ ریکوائر ہے اس کے لیے. نیکسٹ ہمارے پاس سب انسپیکٹر انویسٹیگیشن BS14 کی 25 اسامی ہیں جو کہ میرٹ اور پنجاب اور سندھ اور کے پی کے بلوچستان کے حساب سے تمام ان کی جو ڈیٹیل ہے سامنے دی گئی ہے, اور ان کے لیے سیکنڈ کلاس یا گریڈ سی بیچلر ڈگری ریکوائر ہے, اور ان کی جو فزیکل ہائٹ وغیرہ چیسٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی سامنے دے دی گئی ہیں. نیکسٹ ٹینوٹیپسٹ BS14 کی 23 اسامیاں ہیں جس کے لیے ایجوکیشن انٹرمیڈیٹ ریکوائر ہے. UDC BS11 کی اسامیاں 21 ہیں جبکہ ان کے لیے جو ایجوکیشن ریکوائر وہ انٹرمیڈیٹ ریکوائر ہے. LDC BS9 کی 54 اسامیاں ہیں جن کے لیے ایجوکیشن میٹرک ریکوائر ہے. اسسٹنٹ سب انسپیکٹر BS9 کی 53 اسامیاں ہیں جس کے لیے سیکنڈ کلاس یا گریڈ سی بیچلر ڈگری ریکوائر ہے. اسی طرح کانسٹیبل BS5 کی 439 اسامیاں ہیں جس کے لیے میٹرک ڈگری ریکوائر ہے. کانسٹیبل ڈرائیور BS5 کی 20 اسامیاں ہیں جس کے لیے میٹرک ریکوائر ہے. ڈرائیور SED BS4 کی 8 اسامیاں ہیں جس کے لیے پرائمری پاس ہونا لازمی ہے. نیب کاسز BS1 کی 25 اسامیاں ہیں جس کے لیے پرائمری پاس ہونا لازمی ہے. آن لائن اپلائی کرنے کے لیے آپ نے اپلیکیشن فارم OTS کی ویب سائٹ www.ots.org.pk سے حاصل کرنا ہے, اور اس کے اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ 12 اگست 2019 ہے. دوستو یہ تھی آج کی جاب. آج کی مزید جاب اور پچھلی تمام ڈیٹس کی جاب نیچے موجود ہیں, یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ. ایسے دوست جو اس چینل پہ فرسٹ ٹائم ہیں, میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو کر لیں جلدی سبسکرائب, اور بیل آئکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہر نئی آنے والی جاب ملے آپ کو سب سے پہلے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.